اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہوں انور خان اور آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل اے کے میاں والے۔ امید کرتا ہوں آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ فالکن سیکیورٹی کمپنی کو اپنے مختلف پوائنٹوں کے لیے سیکیورٹی گارڈ کی اشد ضرورت ہے۔ تنخواہ 25 سے 45 ہزار اور کون کون سی سہولتیں ہیں، یہ سب جاننے کے لیے اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، کیونکہ جو باتیں اس ویڈیو میں بتائی گئی ہوں گی وہ آپ کو کال میسج پر نہیں بتائی جائیں گی۔ اور اگر آپ میرے چینل پہ نئے آئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کو آل پہ کر دیجئے گا، اور اگر میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کر کے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجئے گا، تاکہ کسی بے روزگار کو آپ کی وجہ سے روزگار مل سکے۔ فالکن سیکیورٹی کمپنی اپنے سول سیکیورٹی گارڈ کو کچھ پوائنٹ پر 25 ہزار اور کچھ لوکیشن پہ 25 سے زیادہ دیتی ہے۔ آرمی سے ریٹائر کو 30 ہزار اور کچھ لوکیشن پر 30 سے زیادہ دیتی ہے۔ اسی طرح انفینٹری سے ریٹائر صوبے دار کو 40 ہزار اور کچھ لوکیشن پر 40 سے زیادہ دیتی ہے۔ تنخواہ میں کمی بیشی آپ کے تجربے کے مطابق کی جائے گی، اور جو بھی بندہ اے کے میاں والی چینل کے ریفرنس سے فالکن سیکیورٹی کمپنی میں جاب کے لیے آئے گا تو اس کو اچھی تنخواہ اور اچھی لوکیشن دی جائے گی۔ فالکن سیکیورٹی کمپنی 5% سالانہ آپ کو بونس دیتی ہے، EOBI پینشن بھی آپ کو دیتی ہے، اور EOBI پینشن کے لیے آپ سے منتھلی کٹوتی بھی نہیں کرتی۔ آپ کو میڈیکل کی سہولت بھی دی جائے گی، اور خدا نہ خواستہ اگر دوران ڈیوٹی کسی بندے کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو اس کے گھر والوں کو 2 سے 4 لاکھ روپیہ بیمہ پالیسی کے تحت بھی دیتی ہے۔ فالکن سیکیورٹی کمپنی میں لیڈی سرچر کی بھی ویکینسیاں آتی رہتی ہیں، اور لیڈی سرچر کو بھی سیکیورٹی گارڈ کے برابر سہولتیں اور تنخواہیں دی جاتی ہیں۔ اس جاب کے لیے آپ کا قد کم سے کم 5 فٹ 6 انچ اور عمر 22 سال تک ہونی بہت ضروری ہے۔ سیکیورٹی کمپنی کا آفس گودام چورنگی پر ہے۔ ڈیفینس سے لے کر کوٹ قاسم کے نزدیک کے ایریا کے لوگ سکرین پر دیے گئے نمبر پر جلد سے جلد اپنی ڈیٹیل واٹس اپ کریں۔ انشاءاللہ بہت جلد نئی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔